مضمون میں ایک لمحہ سے اس کو روک کے اٹھائیں گی دعا کے ہاتھ بلند فرمائے۔ میرا رحمان مالک تیرے واسطے حسین بادشاہ کی عزت والی مات اے کاکا کیا کر رہے جنہاں دلان تیری ذات نے دو نعمت عظمہ محفوظ فرمائی ہیں، ولائے علی اور حرم حسین۔ ایسے شیعہ نو، ایسے اہل سنت، ایسے محب نو، ایسے منن والا نو کریم مالک اس وقت تک موت نہ دیں گی جب تک کربلا کا زوال نہ بڑھ جائے۔ میرے بارے میں ظہور جلد فرما، بادشاہ کی زیارت کو مشرف فرما۔ دعا اچھی آمین نال منگے، ہماری دعا ہے مالک اللہ جی بار بار چاہتا ہے سانوں ایسا نوکر بن کے توفیق عطا کر، تمام دعاؤں کی قبولیت واسطے بلند تر سلام۔ حالات ہمارے سامنے، کیونکہ میرا بھائی ہے، مالک نے درس کی چھوٹ ستے ہوئے، حاضری ضروری ہے، جناب نے زیارتیں ہو گئی ہیں، تھوڑی دیر زیادہ دیر زہم کرنی ہے ہم نے، کیونکہ بانی مجلس دے رنگ میں جناب نے سامنے حاضر ہوں۔ میرا گھر ہے کافی مدت تو انہوں نے نوکری دے رہے ہیں، جناب کے کوئی حاضری دے رہے ہیں، جڑے عرش کے قدم رکھن تا عرش ملا ہو جاوے۔ بہت بہت سمجھنا لے تھوڑے بھی امان کہ وہ بہت زیادہ ہے، نہ سمجھنا لے دھیر بھی امان تا غدیر پھول بھلے۔ تو جو فرما رہا ہے کیا بات ہے، تھوڑے بھول بھلے عرش کے قدم رکھن بھائی جان تا عرش نو مولا بڑا چھوڑیں دے، جے کربلا جے ویران زمین تے قدم چے رکھن تا زمین نو مولا بڑا چھوڑیں دے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، تو ہڑے بولن دی تھوڑے جمع دار میرے نال ملاو، کیونکہ میں بڑی مشکل حالات جناب دے سامنے ڈیوٹی دے رہا ہوں، اور یہ یقیناً دار الشفا ہے، کوئی ایسا مرض نہیں جدی شفا حسین دیکھو بھی تو نہ مل دی، یہ گل ہے گل ہے، کیونکہ فطرت ہے تھک کے آنے ہیں انسان، ہم بشری طاقت ہے بندہ تھک بہن ہے پیاس ہے اور دیگر ضروریات ہیں، بندے کو جانے ہیں پھر آ جانے ہیں، بندے آتے آنے جان آل حسین کو فرق نہیں پھونتا۔ میں صدقے جاؤں گا، میں صدقے جاؤں گا، اگر بندے آتے آن جان آل بطول دے پتر نو فرق پویات ادا محرم حسین بادشاہ چرا بچھاوی لیا، شاید شاید میں گل نہیں سمجھا سکیا، چونکہ جس حسین دے بوئے تھے آمنا ہی ہوں گھر سمان حسین دے بے تھاکس توجہ ہے، تھوڑ جائے تھوڑ جائے ہم موسم چھیک ہو گئے، بجلی آگئی ہوای چل رہی ہیں، انہ دے ذکر بولنا عظیم عبادت ہے۔ نبی جیلی غرض کرن اسن حسین آتا ہے، تھوڑے بندے بول دے ہو چنگی گل کے بولے کرو، بولے کرو، یہ علم دا میدان ہے، عقل دا میدان ہے، یہ سوچنا علی گل ہے، تائیں تو میرے مرشد علی فرمائے دو حسرتا میں علی دیا رہ گئی ہیں، تو جو نہیں فرمائی علی نے بندے آکھے مولا تو آڑیاں دو حسرتا جنہاں اللہ نے زوجہ بدول عطا کی تھی، آیا جنہوں نے حسنین جیسے ادھا بیٹے عطا کی تھے، مالک تو آئیے دو حسرتا میں صدقے جاوہ کائنات امیر پہ فرمائے دے پہلی حسرت اے رہ گئی جتنا میں علی علم رکھتا اتنا پوچھے گئی، تھوڑے تھوڑے بندے بولے، تھوڑے بندے بولے، عبادت بول رہا ہے بچہ تھا ہانی نے جو تو ہم دو چاہ رہے میں ٹوٹ کے سنا کے جو جاؤں گا چھٹی ڈاڑی ہو گئی حسین بادشاہ سے ذکر کر دیا تو اڑی ہیں دعا منا علی بادشاہ پہ فرمائے دے جتنا بڑا میں علی علم رکھا اتنا میرے کو نو پوچھے گئی نہیں
ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜੇ ਨਾ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ। ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਦੇ ਨੇ ਜਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਸਖੀਆਂ ਇਤਨਾ ਮੰਗਿਆ ਹੈ। ਚਾਲੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਖੈਰਾਤ ਕਰਦਾ ਜੋ ਇੱਕ ਮੰਗਤਾ ਦੂਜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਜਾਵੇ, ਤੀਜੇ ਤੇ ਆ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਕੜਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜੋ ਫਲਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਗਿਆ। ਚਾਲੀਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਹਾਤਮ ਖੈਰਾਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਘਰ ਜਾਵੇ ਆ, ਉਹ ਮੰਗਤਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਅਮੀਰ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਗੁਰਬਤ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਲੀ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਸਖੀਆ ਅਲੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚੰਗਿਓ ਸਾ। ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਪਵੇ। ਸੋਹਣੀ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦਾ ਵਾਲ ਤਬੀਅਤ ਮੇਰੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਟ ਬੈਠੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਮਾਲਿਕ ਮਾਲਿਕ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਵਿੱਚ ਹੁਸਨ ਦੇਵੇ, ਮਾਲਿਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਆਈ, ਵੀ ਮੈਂ ਚਲੋ ਇੰਨੇ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਟੁਰ ਵੈ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮਿਲਿਆ, ਹੌਸਲਾ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਣ ਗਿਆ ਜੋ ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਇੰਝ ਪੜ੍ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰ ਉੱਚੇ ਨੂੰ ਜੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ।
حسین دی عزاداری نہیں کرتے، شریک کے ماتم نہیں ہوندے، تو جو فرما رہے ہو Yeah.
مشن ایسا ہے قبولیت پہلے تے مشن بعد بڑی جلدی اندراز ہو گئے شیر میں پڑھنا ہے چہرے دی جناب عمرہ دی زیارت کرنی ہے ویکھنا ہے کیڑے کیڑے چہرے تے کیڑے کیڑے دل تے علی اور ولی اللہ لکھا ہوا ہے ہر بندہ بول سی دین میرے پاس میں پیدا
बहुत शुक्रिया ये अगले नुत्फा है तो पिछले जिंदगी दराज हो बोले करो चेहरे ते रौनक होए अली दे फजाए ते लुत्फा जा मैं फिर पढ़ देवा बाबा जी सारा दा प्रोग्राम जिन्हां दा प्रोग्राम है हक जे कर के कितने खुश नसीब हो आले मोहम्मद तो हटे हक के चले थोड़ी जिंदगी दराज हो मैं क्या तारीफ करी पई है साढ़े दवा क्या दी तुस कभी बयान नहीं कीते मैं कि चलो जी हमने पछाड़ी हो जिम्मेदार नहीं चलो मैं अपनी तरफों थोड़े शिकवा दूर करना मैं क्या क्या छिटवा मैं क्या मैं जिक्र करदा जिक्र की तारीफ शो करदा जिम्मेदार होवां और मुंह ते ला मैं प्यादा बसी हुई है फकत यार लौटा
बसी हुई है फकत याद ला सता हमसे किसी शरी ना भगौड़े की बात हमसे किसी शरी ना भगौड़े की बात بڑے بڑے مہمان وزیر مشیر جاگنے پڑے ہو میں کہ سارے اتنے ہیں اس نے کہا جی تو ساڈی تھی نہیں میں زندگی بڑی بڑی شادی کوئی اتنی کر نہیں سکتا جڑے میرے پیر کے پتر دی شادی ہوئی ہوئی جھنگا لیاو میں ہاتھ بن گیا گیا تیرے پیر کے پتر دی شادی بڑی ہو سی لیکن جڑی شادی میں دیتی ہے او کہیں شادی کائنات جو ہو نہیں سکتی او سکے پوری دنیا جو جی شادی ہو نہیں سکتی جڑی میرے پیر کے پتر دی ہوئی ہے میں کیا اپنے پیر کے پتر دی شادی بھی ٹھیک کر رہا ہے اور اک سامنے میں اپنے پیر دی شادی سڑے نہ صرف کرتے بیٹھے بولو
گھٹا عبادت گھٹا یو مالے تیرے پیرے تے ورما جانے تے میں برداشت نہیں کرتا عبادت گھٹا عبادت گھٹا عبادت گھٹا مسلسل مالک دے عبادت گھٹا محمد دے تیرے جیسا عبادت دے لائق ہے جو کوئی مالک دے عبادت گھٹا جڑا مسلسل اپنے محبوب نوں دے عبادت گھٹا مسجد نبی چ مندر بنیا مندر میں جناب نوں دکھا رہا مندر کے میں پیدا نے حسین دائے لو جی میں تیرا ملا کے شیر لکھے کم حسین دائے جڑے زاکری نو سمجھتے جڑے بڑے شاعری نو سمجھتے جنہوں نے تیرا رجب یاد ہے جنہوں مصطفیٰ نے مرتضیٰ نو ہتھاں تے جایا صدقے جاوا اے کم حسین دائے کم حسین دائے اور چاہ گئے جڑے بڑے پیچھے رہ گئے نہ بولے تو میں ممبر نہیں چھوڑ دے سا انصاف خاندان دے بلا مدد فرماؤ مالی دے طور تے تے میری ذرا آواز دے طور تے میں بزرگاں دا حکم ہے بھائی جان دا حکم ہے اچھا بانی جڑے ہوندے نا بھاوی سکا بھرا بھی ہوے نا تے جا کے مردا بھی پیو دا دا مطلب سکھائی توجہ ہے نا جتو نا میرے سکے بھرا ہو لیکن اے نہیں ہمیں جو آ کے بٹھی کے حاضر ہو کے نا نا مجلس تو میرے دل میں یہ تھائی والا قصیدہ پڑھا کیونکہ بزرگ بیٹھے ہیں سارے ہٹ گئی ہے اندر علی کے بلا دے ایسی نہ چل رہے تو میں وہ ہبنے کے مرے ایک ایسا نعرہ مارو جنہ دے نہیں ایسی چلے چلو انہوں بھی جھٹکا لگ گئی ہے آج
سال پہلے میں ہی ادارہ شروع کیتا سی لاہور وچ علی شہنشاہ حسین بادشاہ میں اکسا علی شہنشاہ حسین بادشاہ علی شہنشاہ حسین وارث سے اور جو مہندر کرائے چلو کم تو مشکل ہے بہت مہربانی لوٹی وقت گزر گیا کافی میں شیر پڑھا جی میں بزرگ پڑھ دیا بزرگا دے رب جائے تے پوری شیعت سمجھ آ جاوے رب ملنے
منظر لکھے تھک نہیں پائی بھٹی فقیر خیبر کا منظر لکھے وہ فرمیندے خیبر دے تھانوں کسے سناواں خیبر دے تھانوں کسے سناواں اگے فرمیندے نسن بھجن دے تول ویکھاں نسن بھجن دے تو لکھاواں قبلہ صاحب نے تصویر بنائی او فرماندے اے مٹھڑے بہت مہربانی مالک سارے دی زندگی دراز کرے اے فقط میرے تے نہیں راضی اے علی دی ولایت راضی منظر بنائے یقیناً بھائی غلام باسا موجود ہے تساں تے بندے پھردے کئی ویکھدے ہو نا پورا سالے ہاں انہاں دسیا اے بھائی کیویں بھجے تہاڈے ہاں امبٹھے حسین رب جانے تے حسین جانے ہور کچھ بھی نہیں نانا حسین دا ماں حسین دی بابا حسین دا پیر حسن حسین دا سب کچھ حسین دا اللہ بھی حسین دا اس بعد علی جان شاہ علی شان شاہ علی شان شاہ بہت مہربانی شاہ صاحب نے اتنے جوش نال میں اتنے جوگا ہاں نہیں جتنا انہیں میرا تعارف کرا تھا یہ ندی جتی کی خیرات ہے بھٹی فقیر دے ایک اور مشورہ ایک اور مشورہ ایک اور بات بھٹی فقیر جی فرما کے قبر چڑ گئے جو فنا دیے شیطان دیا کہ نہ لگ مجھے بھول نہ مجھے یاد رکھے میرے
تھوڑی ازنی ہوئے بندہ جتنے فضائل کر لوے جڑی شام چٹر لاندی ہے پھر دی مقام جلن آندی ہے واہ بھائی واہ پترا کی بابا پوری زندگی کوئی منگتے رہے پٹی پٹی دمو کی تا نظر تے پھسے او جڑے بات میاں بیٹھے ہو کتھوں اونے سے کی دے لے دا کر بابا جی کالا جے کپڑا ای گل چ پایا توے اچ بدے نظر تے والی دے پاس لے کے آ دے میں بندا دے کرے سو جملہ پڑھا تیری دکھا دی قسم ہے جنگ لیا او زخ
ਸੰਗੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਦਾਂ ਵਲੀਏ ਸਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤਾਈਂ ਜ਼ਖਮੀਏ ਜਦਾਂ ਪੱਥਰ ਦਿਲੇ ਮੈਲਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਦਾਂ ਗਈ ਆਈ ਖੜੋ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੀ ਆਈ ਜਦਾਂ ਵਲੀਏ ਵਤ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੇਮੇ ਲਾ ਕੇ ਆ ਗਈ ਬਸ਼ੀਰ ਨੂੰ ਆਖ ਮਨਾ ਦੀ ਕਾ ਬਸ਼ੀਰ ਲਮ ਚਾਇਆ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੈਣ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਗਈ ਚੰਦ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਗਿਆ ਬੀਬੀ ਆ ਗਈ ਬਸ਼ੀਰ ਵੱਲਾ ਸੈਣ ਹੁਕਮ ਕਿਵੇਂ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਸਿਆਂ ਦੇ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰ ਆ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰੀ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਉੱਡਣ ਕੀ ਵੱਲਾ ਬੀਬੀ ਆ ਗਈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਸਜਾਦਾ ਕਿਵੇਂ ਐਲਾਨ ਕਰੀ ਦੋ ਐਲਾਨ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਤਰਫ ਬੀਬੀ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਬੀਬੀ ਆਈਏ ਜਦ ਮੇਰੀ ਪੇਕੀ ਹਵੇਲੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਵਿੱਚ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਈਓ ਚਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆਖੀ ਜਾਗੋ ਦੂਜੀ ਹਵੇਲੀ ਮੇਰੀ ਸਾਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਥਾ ਮੰਜੇ ਐਲਾਨ ਕਰੀ ਉੱਥੇ ਪਿਆ ਐਲਾਨ ਕਰੀ ਪੁਰਾਣੇ ਜੇ ਕੁੱਲੇ ਜਾ ਉੱਚਾ ਵੇ ਕਰੀ ਆਖੀ ਹਵੇਲੀ ਚਰਾਣਾ ਲਿਆ ਜਾਗੋ ਜ਼ੈਨਬ ਪੁੱਤਰ ਮਰਾ ਕੇ ਵੱਲੇ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਬਾਈ ਜਾਨ ਐਲਾਨ ਹਰ ਕਈ ਸੁਣਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਅਨਫੀਆ ਐਲਾਨ ਸੁਣਿਆ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਵੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰੇ ਦੋਵੇਂ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਆੜ ਕੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਮੁਹੰਮਦ ਅਨਫੀਆ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਕਰੀ ਬਈ ਨੌਕਰ ਘੋੜਾ ਰੋਕਿਆ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਗਏ ਸਰਦਾਰ ਕੋਈ ਤੇਰੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਬੁੱਢੜਾ ਰੋਂਦਾ ਪਏ ਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਆਦੇ ਜਲਦੀ ਜਾਓ ਕੋਈ ਹਾਜਤ ਮੰਦੇ ਜੋ ਮੰਗਦੇ ਉਪਾ ਖਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਦੇ ਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ ਨੌਕਰ ਕਰੀ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਏ ਮੁਸਾਫਿਰਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬੁੱਢਾ ਸਰਚਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਹੋ ਮੈਂ
Thank you.